جب قوم پیغمبر کی سیرت اپنائے گی تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی۔ جب قوم پیغمبر کی سیرت اپنائے گی تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی۔ جب قوم پیغمبر کی سنت اپنائے گی تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی۔ قرآن کو، حدیث کو، عدل کے نظام کو، قرآن کو، حدیث کو، عدل کے نظام کو لے کے ہر سو چھائیں گے آقا کے پیغام کو۔ جب دل میں صحابہ کی عزت آئے گی تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی۔